وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَعَدُوا، اور جب تم حلال ہو جاؤ یعنی احرام سے نکلو، بس شکار کر لو، اباحت کے لیے ہے بات. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ، اور آمادہ نہ کرے تم کو دشمنی کسی قوم کی، اَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، کہ روک لے تم کو مسجد حرام سے، یعنی انہوں نے روکا تھا تو آپ روکتے نہیں. انتا تدو حد سے مت بڑھو، وتعاونوا على البر والتقوى، مدد کرو ایک دوسرے کی خیر کے کاموں میں اور دین کے کاموں میں. ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، اور مدد مت کرو گناہ اور زیادتی کے کاموں میں. واتقوا الله، اللہ سے ڈرو، ان اللہ شدید العقاب، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. حرمت علیکم المیتۃ، سورۃ النساء میں کہا حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم، حرمت علیکم المیتۃ، حرام کر دی گئی تم پر مردار، حقیقی جیسے ریچھ، گیدڑ، کتا، بلّا، شیر، ہاتھی، یا حکمی گائے، بھینس، بکری، اونٹ، بلی، بغیر سبب کیے مر گئی. بسم اللہ، اللہ ڈر ہی نہیں پڑا، قصدہ جھٹکا لگا دیا گیا. حقیقی حکمی دونوں مردار منع. والدماء اور خون بہتا ہوا، ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت. نام تو گوشت کا آیا لیکن علماء کہتے لحم، شحم، ہر چیز حرام. وما اهل بغير الله به، اور وہ جو نامزد کیے جاتے اللہ کے علاوہ اور کسی بزرگ کے نام، مزارات کے بکرے، یہ سجدے کا دمبا، فلاں کی گیارہویں، فلاں کے پونڈے. وما اهل بغير الله به، اور وہ جو نامزد کیا جاتا ہے اللہ کے علاوہ اور کسی زندہ مردے کے نام، اور مقصد تقرب ہو، اس کا تقرب کا حاصل کرنا. تفسیر کبیر میں ہے، جس نے خدا کے سوا کسی اور کے نام کی نظر مانی یا اس کے نام کا ذبح کیا، ذابح مرتد ہو گیا اور ذبیحہ خنزیر سے بدتر. تفسیر کبیر. قال العلماء، اس زمانے کے سارے علماء ہی کہتے تھے. چنانچہ اہلیہ نے بدعت نے بڑی بڑی چوٹی کا زور لگایا، کیونکہ مزارات اور درباروں میں جو حرام کاریاں ہیں وہ جائز ہو جائے. مولوی نعیم الدین نے، مولوی سعید کاظمی نے، یا اسلام رسول سعیدی صاحب نے ندی پار رہے تھے، وہ بڑا تیس مار خان ہے، یزید پلید کا ترجمہ بلید کا ترجمہ بلید سے گیا، اتنا عربی دان ہے کہ اس کو یہ پتہ نہیں کہ بلید گم ذہن کو کہتے ہیں، بلید کو نہیں کہتے، بلید کو تو نجس کہتے ہیں، اس کو یہ پتہ بھی نہیں. اور مسلم کی شرح لکھ رہا ہے، قرآن کی تفسیر لکھ رہا ہے، بڑی لمبی چوڑی باتیں کی. مولانا انور شاہ اور مولانا شبیر احمد ہو، علماء دیوبند کو لکھتے ہیں شیخ انور شاہ، شیخ شبیر احمد، شیخ اشرف علی، شیخ حسین احمد. میں نے اس کو یہاں سے خط لکھا، میں نے کہا قرآن کریم میں ہے وَحَذَا تَعَلِي شَيْخَا، ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارا کے لیے یہ توہین ہے اور تعظیم ہے. وَأَكُونَ شَيْخًا كَبِيرًا، اور شیخان ابو بکر عمر کو کہتے ہیں، اور شیخان بخاری مسلم کو کہتے ہیں، اور شیخان ابو حنیفہ ابو یوسف. ان تمام اصطلاحات سے آپ بے بہ رہے ہیں، بے خبر ہیں، کیونکہ آپ اہل بدعت کے شیخ الحدیث ہیں. عجب تو رجید و بنی قادش آئی، کہ للو و لجو ہمیش اس سے پائی. اور جو نامزد کیا گیا، نامزدگی اس کو کہتے ہیں کہ اس کے لیے خاص ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، اور مقصد اس سے اس کی رضا و خوشنودی ہے. اگر مہمان کے لیے بینڈا کاٹا جائے پھر وہ مراد ہے، وہ تو ضرورت دعوت ہے، اس میں تقرب مراد نہیں. والمنخنقہ، اور
مگر جس کا گلا گھٹ کے مرے، والموقوذہ اور جس کو ڈنڈا مارے اور وہ سر پر لگ گیا مر گئی، والمتردیا اوپر سے نیچے گر گیا، والنتیحہ دوسرے جانور نے سینگ مارا اور مر گیا، وما اکل السبع اور جن کو کھا جائے درندے، الا ما زکیت مگر وہ جو تم نے ذبح کیا. طالب علم خصوصی متوجہ ہے، الا ما زکیتم ابن عباس سے مروی ہے کہ استثناء ما قبل کی طرف ہے، ما قبل میں ہے جو ذبح نہ ہونے کی وجہ سے مردار ہے اس کی طرف استثناء ہے نا، سبوں نے کاٹا اور ذبح نہیں ہوا ہے، جانور نے سینگ مارا ذبح نہیں ہوا دو، اوپر سے نیچے گرا ذبح نہیں ہوا تین، جانور ہی نے کسی انسان نے ڈنڈا مارا ذبح نہیں ہوا چار، گلا گھٹ گیا اور مرنے سے پہلے ذبح نہیں ہوا پانچ، یاد رکھے. لیکن بدعتی کہتے کہ نہیں وما الا، تاکہ کسی طریقے سے دربار کا دگ جو ہے وہ آلاد ہو جائے. طالب علم متوجہ رہے، ابن عباس سے روح المانی میں ہے ان الاستثناء راجع الى جميع ما تقدم، الى جميع ما تقدم کے لفظ سے بدعتی جہنم پہنچ گئے. آپ ذرا غور کر لیں کہ وما اہل غیر اللہ بھی، یہ اس لیے تو حرام نہیں ہے کہ وہ ذبح نہیں ہوا، وہ تو نامزدگی سے حرام ہے، تو ذبح سے کیوں حلال ہوگا؟ ایک اور بات سن لو، یہ آیت قرآن میں سورۃ بقرہ میں بھی گزری ہے، سورۃ انعام میں بھی آ رہی ہے، سورۃ نحل میں بھی آ رہی ہے، لیکن وہاں پر صرف وما اہل لغیر اللہ بھی تک ہے، تو الا ما زکیتم نہیں، میں اس لیے کہتا ہوں متوجہ ہو. جو درمیان میں اٹھتے ہیں نا یہ تگڑی والے ناظم اور اس کے خادم ان کو پکڑے دینا، بس ان کو فارغ کرے آج، یہ شیطان اور رذیل انسان، جب اہم بات تو ان کی شادی شروع ہو جاتی ہے، ناظموں کو خادموں کو سونا نہیں چاہیے، ان کو ڈنڈا لے کے آ کر جب صحیح معنوں میں لگا رہے ان کو اٹھنے سے پہلے ذرا عقل آ جائے. اب دیکھو قرآن کریم میں اس کے علاوہ مائدہ کے علاوہ جہاں بھی یہ آیت آئی ہے وہاں منخلقہ موقوذہ متردیہ نتیحا وما اکل السبع نہیں ہے، تو الا ما زکیتم بھی نہیں، سمجھ رہے بات کو؟ تو الا جمیع ما تقدم سے مراد ہے جو یہاں ذکر ہوئے یہ مراد ہے، اور یہ سارے اس لیے مردار ہے کہ حلال نہیں ہے، لیکن وما اہل لغیر اللہ بھی جب بھی کبھی آیا ہے وما الا ما زکیتم کبھی بھی نہیں آیا، تو معلوم ہوا کہ الا جمیع ما تقدم سے مراد منخلقہ موقوذہ متردیہ نتیحا وما اکل السبع الا ما زکیتم. سر میری ویسے اہم موقع پہ کوئی اٹھ جاتا ہے تو ذہن بالکل ختم ہو جاتا ہے، ممکن ہے غریب کو تکلیف ہو، طویل نشست ہے اور حقیقت کے سب یہ ان کو پورا کرنا ہے، آگے نہیں پڑھنا ہے، تم لوگ میرا ذوق ختم کر دیتے، اگر یہ پورا نہیں ہوا اور کم پارے ہو گئے تو یہ جو بار بار اٹھتے ہیں درمیان میں جن کے مسانے پڑے ہوئے یہ ان کے ذمہ ہو گئے، یاد رکھ.